بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرے پیارے بھائیوں اور پردے میں رہ کر سننے والے میری بہنوں، سب کو ہمارے چینل پر نور میں خوش آمدید۔ تو آج ہم آپ کو بتانے جا رہے ہیں کہ ایسی عورتیں جن کا نام ایم سے شروع ہوتا ہے، اس کی نیچر کے بارے میں آپ کو بتائیں گے۔ تو علم و دعوت کی روشنی میں ہم آپ کو یہ ویڈیو بتا رہے ہیں، امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئے گی۔ جو دوست نئے ہمارے چینل کو سبسکرائب اور ساتھ میں بیل آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ آپ کو ہر نئی اور پرانی ویڈیو ملتی رہے۔ ناظرین، ایم نام کی جو عورتیں وہ اپنے اندر امتیازی حیثیت کے رجحانات رکھتی ہیں، وہ ایک واضح دار خاتون کی شخصیت بھی رکھتی ہیں، وہ ہر جگہ اپنے آپ کو بلند مقام پر محسوس کرتی ہیں اور لوگ ان کی جانب متوجہ بھی ہوتے ہیں۔ وہ پورے اعتماد کے ساتھ اپنے وقار کا اظہار کرتی ہے۔ وہ اگر بھورے اور نیلے رنگ کے ملبوسات پہنے تو بےحد حسین اور جمیل نظر آتی ہیں۔ وہ بہترین خریداری بھی کرتی ہیں اور اپنے اندر انداز فخر بھی ان کے اندر ہوتا ہے۔ ایسی عورتیں شہزادیوں کی سی زندگی بسر کرتی ہیں یا گمنام بھی ہو کر رہ جاتی ہیں۔ وہ لوگوں سے تعاون کرنے کے لیے ان کی حیثیت کے مطابق ان سے گرم جوشی سے ملتی ہیں۔ وہ مہمان نواز بھی ہوتی ہیں اور مہمانوں کی ہر آرام و آرائش کا بھی خیال رکھتی ہیں۔ وہ انسان کے نامعقول یعنی کہ پہلو سے بھی آگاہ ہوتی ہے، کسی کی گفتگو سے اس کی فطرت کے بارے میں اندازہ لگا لیتی ہے۔ ایسی عورتیں اپنی ذات پر اعتماد رکھتی ہیں، اس میں انتظامی صلاحیت بھی ہوتی ہے، وہ اس لیے مشورہ بھی دیتی ہیں اور مشورہ لیتی بھی ہیں۔ ایسی عورتیں اس وقت تک اطمینان نہیں بیٹھتی جب تک لوگ ان سے خوبصورت اور حسین سمجھ کر اس کی جانب متوجہ نہ ہوں۔ اس طرح وہ سمجھتی ہیں کہ ان کی حفاظت ہو رہی ہے۔ کبھی کبھی ان کی شخصیت میں بحرانی کیفیت بھی ہوتی ہے۔ ایسی عورتوں کی محبت کے تین رخ ہوتے ہیں۔ وہ جب محبت میں گرفتار ہو تو اس کا طرز عمل تین رخ اختیار کرتا ہے۔ ایک رخ فعال کیفیت ہے، دوسرا رخ لا تعداد توقعات پر مبنی ہوتا ہے، اور تیسرا رخ ان کی عنایت یعنی کہ ضد پر مبنی ہوتا ہے۔ یہ محبت میں خود غرض بھی جذبہ بھی رکھتی ہیں۔ یہ اپنی اس کیفیت پر قابو پا کر محبت کی سچی راہیں بھی حاصل کر سکتی ہیں۔ اپنی خواہش کی تکمیل کے لیے ایسی عورتیں ادب اور لحاظ کو بھی بالا تاک رکھ سکتی ہیں۔ وہ اتنی ہٹ درم اور ضدی ہوگی کہ تکلیف اٹھا کر بھی اپنی تمنا تکمیل پذیر پوری کریں گی۔ ایسی عورتوں کی شخصیت کسی بھی سارے کی منتظر نہیں ہوتی، کیونکہ وہ اپنی صلاحیتوں سے واقف ہوتی ہیں۔ وہ اپنے شوہر کی تعریف خود بھی کرتی ہیں۔ وہ شوہر پسند ہوتی ہیں اور چاہتی ہیں کہ لوگ اسے تعریف کرنے کی نظر سے دیکھیں۔ جب وہ پریشان ہوتی ہیں تو اس کے عزیز و اقارب اسے ہمدردی کا اظہار بھی کرتے ہیں تاکہ اس کی پریشانی دور ہو جائے۔ ایسی عورتیں ڈراموں فلموں میں بھی کام کرنا پسند کرتی ہیں، وہ دوسروں کی نقل اتار کر بھی خوش ہوتی ہیں۔ ایسی عورتوں کی قوت مشاہدہ بے پناہ تیز ہوتی ہے، اسی لیے وہ ہر شعبے میں اپنی صلاحیتیں خوبی اور خصوصیات سے پوری پوری فائدہ اٹھاتی ہیں۔ اسی طرح وہ کامیابی حاصل کرتی ہیں اور مالی فائدہ بھی حاصل کر سکتی ہیں۔ وہ جادوگروں کی طرح اپنی خواہشات میں تمنا پوری کرنا چاہتی ہیں۔ وہ بزرگوں کے روایت سے منحرف بھی ہو جائیں تو ایسی عورتیں ڈراموں میں ایسا کردار ادا کرنا چاہتی ہیں جس میں اس کی تعریف کی جائے۔ وہ اپنی شہرت ملے گی، لوگ شوق سے اس کے کردار کو دیکھنے آئیں گے۔ اگر اس کی تعریف نہ کی جائے تو یہ بدل بھی جاتی ہے اور اس ڈرامے کو چھوڑ بھی سکتی ہے۔ دوستوں، امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گی۔ ان شاء اللہ دوبارہ حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ کمنٹس باکس میں آپ لکھ سکتے ہیں جس نام کی ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں۔ تو دوستوں، پیارے سے دوبارہ حاضر ہوں گے۔ دیکھتے ہیں آپ کا اپنا چینل، پورنم چینل۔